बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं सलमान हसन, साथ मौजूद हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। आज अडियाला में मुलाकातों का दिन था। आज वहां पे बानी पीटीआई की बहनों ने भी खान साहब से मुलाकात की। फिर इमरान खान साहब और बुशरा बीबी की भी मुलाकात हो गई। फैसल चौधरी साहब ने जो है इसमें असिस्ट किया और बुशरा बीबी की उनकी बेटी मेहरून नसा से भी मुलाकात हो गई। तो आज खासी मुलाकातें हुई हैं। सलमान अकरम राजा साहब भी आज मिलकर आए हैं और जब बाहर आई हैं उनकी बहन हलीमा खान साहिबा, तो उन्होंने बताया कि जी जिस तरह से पूरी कौम ज़ाहिर मैच देख रही थी, हम सब मैच देख रहे थे पाकिस्तान इंडिया का इतवार को, तो खान साहब ने इतवार का दिन जो है वो पीटीवी पर मैच देखा और फिर आज जो गुफ्तगू हुई वो सारा गुस्सा उन्होंने मैच पर निकाला है। क्या उन्होंने फरमाया हलीमा खान साहिबा ने, वो देखिए। सारा आज गुस्सा इमरान खान का क्रिकेट पे निकल गया। उनको बड़ा दुख था। उनकी सेहत बिल्कुल ठीक है। यहाँ से आपको पता है, आप सबके वो सोर्सेज होते हैं, वो फिर आप एक ख़बर डिस्ट्रैक्शन के लिए आप ये निकाल दें कि इमरान खान बेहोश होके गिर गए, तो उस पर तो वो हंस रहे थे। लेकिन मैंने कहा हंसने की बात नहीं, पीछे बाहर आपको तो नहीं पता कि कितना परेशान लोग हो जाते हैं। और हमें शुक्र है कि इमरान खान की अपने बच्चों से बात हुई थी हफ्ते वाले दिन, इसलिए मैंने बच्चों से पूछ लिया था, तो हमें ये तसल्ली हो गई थी कि ऐसी कोई बात नहीं हुई। क्योंकि इमरान खान के बेटे जो सुलेमान कासिम है, उन्होंने डिटेल में बताया कि उनकी वालिद से कैसे गुफ्तगू हुई। खान साहब ने सर मैच देखा पीटीवी पर, इतवार का दिन मैच देख के गुजारा। देखिए, मैच देखा होगा, जो भी मैच देख रहा था उसको गुस्सा आया। और खान साहब तो क्योंकि क्रिकेट के देवता हैं, उन्होंने पाकिस्तानी टीम जो थी उसको जितवाया 92 का वर्ल्ड कप, वाहिद वर्ल्ड कप, ठीक है ना। नहीं, उसके बाद भी एक जीता है। नहीं सर, वर्ल्ड कप नहीं जीता। तो वो वर्ल्ड कप जीता पाकिस्तान ने, और उसके साथ ही फिर खान साहब जो हैं उनका कद ऊंचा हुआ और फिर शौकत खानम हस्पताल की बुनियाद रखी। फिर उसके बाद नमल यूनिवर्सिटी बनाई। अब देखें, शौकत खानम हस्पताल कराची में बन चुका है, पेशावर में बन रहा है, लाहौर में मरीज़ों की खिदमत कर रहा है। अरबों रुपए का खर्च हो रहा है। जो कौम उन पर एतमाद कर रही है, उनको वसाइल फराहम कर रही है, और उसी जो हस्पताल का जो निज़ाम उन्होंने चलाया, उससे फिर उन पर एतमाद हुआ कि ये मुल्की नज़्म व नस्क भी बहुत बेहतर तरीके से चला सकेंगे। अच्छा। तो हमारा क्रिकेट, जब वो वज़ीर आज़म थे तो क्रिकेट में कोई इस्लाहात नहीं ला सके। जी हाँ। बल्कि जो लाई वो महकमा जाती क्रिकेट ख़त्म कर दी। बिल्कुल, बड़ी तनकीद हुई उस पर डिपार्टमेंट। उससे भी एक यानी नुकसान हुआ। लेकिन जो कुछ क्रिकेट की सूरत हाल है उस पर तो गुस्सा उनको आया है। अब बजा गुस्सा आया है, आना चाहिए था। और फिर उनको मोहसिन नकवी साहब पर शदीद गुस्सा आया। उन्होंने कहा भाई, और उनको निकाला भी, और तवक्को कर रहे थे वो इस्तीफ़ा दे देंगे, लेकिन उन्होंने कहा नहीं, उन्होंने इस्तीफ़ा नहीं दिया। तो जिम्मेदारी कबूल करनी चाहिए उनको। तो खान साहब जो हैं, जहाँ तक क्रिकेट का ताल्लुक़ है, उनके जज्बात वही हैं जो पूरी कौम के जज्बात हैं। ठीक। और हमारी क्रिकेट टीम की जो कारकर्दगी है नाक़िस रही। अब तो वो बांग्लादेश से तवक्को की जा रही थी कि न्यूजीलैंड से जीत जाएगा, वो भी नहीं, तो फिर पाकिस्तान से मैच पड़ेगा, तो कुछ पाकिस्तान के लिए गुंजाइश हो सकती थी कि वो सेमीफाइनल में पहुंच जाए। तो वो बांग्लादेश ने भी कहा भाई हमारे भाई बंद है ना, जैसे हम हैं वैसे वो हैं। हम आदमी हैं तुम्हारे जैसे, जो तुम करोगे तो हम करेंगे। तो वो न्यूजीलैंड से हार गए, वो भी बाहर, हम भी बाहर, भाई भाई बाहर हो गए, भाई दोनों भाई बाहर हो गए। अब जाहिर है कि वो भी सुकून में हैं, हम भी सुकून में हैं। तो बहरहाल इस वक्त अब मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो जवाब दें खान साहब सर। लेकिन ये जो कह रही हैं कि जी खान साहब ने कहा उस्मान, ये जो मोहसिन नकवी साहब हैं, इनको क्या तजर्बा था जो इनको दे दी गई, यानी कि क्रिकेट। तो उस वक्त लोग ये पूछते थे कि जो उस्मान बुज़दार साहब को क्या तजर्बा था कि उनको आपने हुकूमत का निज़ाम जो है वो दे दिया था। फिर नुकसान उठाया ना। हाँ, तो इन्होंने भी उठाया फिर नुकसान उठाया ना। उन्होंने कहा ना, पंजाबी का वो है ना मशहूर एक वो दरबुल मिसल है ना, या कहें एक वाक़या है। उन्होंने कहा कि एक साहब ने मुझसे पूछा, यार तुम्हारी भैंस बीमार हुई थी, अच्छा, तुमने उसे क्या खिलाया था? अच्छा।
انہوں نے کہا میں نے اس کو 5 کلو نمک کھلا دیا تھا. اچھا. انہوں نے بھی کھلا دیا اس کو نمک 5 کلو. اچھا. اس کے بعد وہ مر گئی. جب مر گئی تو بھاگے بھاگے پہنچے اس کے پاس. انہوں نے کہا یار میری بھینس تو مر گئی, یہ کیا کیا تم نے؟ انہوں نے کہا مر تو میری بھی گئی تھی. یہ نہیں بتایا, تھوڑی پوچھا تھا یہ ہوا کیا بعد میں, ہوا کیا بعد میں, مری تھی یا نہیں. تم نے تو پوچھا تھا اس کو کھلایا کیا تھا. کھلایا میں نے جو تھا تمہیں بتا دیا, تم نے بھی کھلایا. میری بھینس بھی مر گئی تھی, تمہاری بھینس بھی مر گئی. اب اگر بزدار صاحب کو بنایا انہوں نے تو پھر نقصان اٹھایا. تو اب پھر محسن نقوی صاحب پھر اپنے جواب دے. تو خان صاحب تو بھئی ان کے درپے ہیں, اور وہ ماہر تعمیرات کے طور پر تو مشہور ہوئے, شاہ جہاں بن گئے کرکٹ کے, مگر ممتاز محل تو ہے ہی نہیں تاج محل میں دفنانے کے لیے. تو یہ بھی تو دیکھے نا, تو وہ ممتاز محل کہاں ہے, تو وہ کرکٹ کی ممتاز محل, تو اس کو آپ کو وہ کہاں ہے. یہی بس بات ہو رہی نا سر کہ عمارتیں بن گئی. دیکھیں ان کا سر ٹھیک ہے وہی بات ہے, جو کام تھا باقی کام اوروں کا بھی تھا نا, انہوں نے تو خود تو میدان میں اترنا نہیں تھا, ٹیم بن گئی تھی, اب کھیلتے بھی جا کے. بہرحال جب عمران خان صاحب کے دور میں جو ہوا, آپ عمران خان صاحب سے جواب طلب کرتے ہیں. جو کچھ شہباز شریف صاحب کے دور میں ہو رہا ہے, شہباز شریف صاحب کے گلے میں صافہ ڈالتے ہیں. تو جو کچھ محسن صاحب کے دور میں ہو رہا ہے کرکٹ بورڈ میں, تو محسن صاحب سے پوچھا تو جائے گا نا, اس کو جواب دینا چاہیے. جواب دیں گے, وہ پوزیشن واضح کریں. تو پہلے کہتے ہیں ہم سرجری کریں گے, کیا سرجری کی آپ نے, کیا نتیجہ نکلا اس سرجری کا. تو سوالات تو اٹھیں گے نا, انگلیاں بھی اٹھیں گی, جواب بھی دینا پڑے گا. چلیں دیکھتے ہیں سر کیا جواب دیتے ہیں. لیکن سر آج سلمان, جی وہاں جو عمران صاحب کے بیٹے ہیں, جی قاسم, وہ دبئی میں میچ دیکھ رہے ہیں. وہ دبئی میں میچ دیکھنے آئے. ہاں جی. اور وہاں کی تصویر آئی شاہد افریدی کے ساتھ کھڑے. جی ہاں. تو یہ ایک بڑی ایک حوصلہ افزا صورتحال تھی. لیکن سر بہت سے لوگ تنقید کر رہے ہیں اس کے اوپر. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ جو ہیں وہ ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں جن پر پوری جو پی ٹی آئی ہے وہ پسند نہیں کرتی. بچے وہ کھڑے ہیں, وہ بھی کرکٹ کے ہیرو ہیں, اور وہ بھی کرکٹ دیکھنے آئے ہیں. مجھے تو بڑا اچھا لگا. اس کا مطلب ہے کہ وہ ان کی جو پرورش ہے وہ درست طور پہ ہو رہی ہے. خان صاحب سے اگرچہ ان کی صحبت تو بہت کم رہتی ہے, لیکن بہرحال ایک پاکستانی کے طور پر وہ پرورش پا رہے ہیں. اور اچھی بات لگی, پاکستان کا میچ دیکھنے کے لیے آئے. اب انہوں نے لوگوں نے کہا بھئی خان صاحب سے ملنے کیوں نہیں آئے. اب یہ تو ان سے ٹیلی فون پہ بات ہو جاتی ہوگی, یہاں آئیں گے پتہ نہیں ملاقات ہوگی نہیں ہوگی. لیکن بہرحال ان کو یہاں بھی آنا چاہیے, اپنے والد صاحب سے بھی ملاقات کر لیں, اور لوگ بھی ان کو دیکھ لیں, تھوڑا سا آنکھیں ٹھنڈی ہوں گی جو ان کے چاہنے والے ہیں ان کی. سر اس کے علاوہ سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہیں وہ بھی ملاقات کر کے آئے. اب انہوں نے جو باتیں کی ہیں پہلے ذرا وہ سنتے ہیں, انہوں نے کیا فرمایا, باہر آ کے ذرا دیکھیے. ہماری ابھی خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے. اللہ کے فضل سے خان صاحب بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں, ان کی صحت بالکل ٹھیک ہے. ان کی اہلیہ سے ان کی ملاقات نہیں کرائی جا رہی, جو قانون اور عدالتوں کے فیصلوں کے تحت ان کا حق ہے. مجھے انہوں نے ہدایت کی ہے کہ میں چیف جسٹس پاکستان کو ایک خط لکھوں. جو ان کے حقوق ہیں بطور قیدی, بطور ایک وزیر اعظم, وہ ان کو نہیں مل رہے. خیبر پختونخوا کے حوالے سے خان صاحب نے جنید اکبر صاحب کی جو صدارت ہے اس پہ ایک دفعہ پھر بھرپور اعتماد کا اظہار کیا. عمر ایوب صاحب نے باقاعدہ خان صاحب سے اجازت لی تھی, اور اس اجازت کے بعد ہی ہم ملے تھے. جن لوگوں کو فارغ کر دیا گیا ہے ان کو ٹھوس وجوہات کی بنا پر فارغ کیا گیا ہے, کوئی اس حوالے سے دو رائے نہیں ہے. اور سندھ میں جو صورتحال ہے اس وقت, جس طرح سندھ کے عوام کے حقوق پہ حملہ ہے, سندھ کے ہاری کے حقوق پر حملہ ہے, سندھ کے پانی کے حوالے سے جو کھلواڑ کیا جا رہا ہے, وہ ہم نے خان صاحب کو بتایا کہ پورا سندھ اس وقت سراپا احتجاج ہے. ہم نے وعدہ کیا ہے سندھ کے عوام سے, خان صاحب بالکل ہمارے ساتھ اس وعدے پہ کھڑے ہیں کہ ہم سندھ کے حقوق کے لیے لڑیں گے. اس وقت تک شاید ان کے علم میں نہیں تھا سر, فیصل چودھری صاحب نے ملاقات کروا دی تھی. ہاں جی. بشرا بی بی جو ہے, ہاں جی, ان کی ملاقات ہو چکی. جی ہاں. لیکن میں تو بار بار یہ عرض کر رہا ہوں نا کہ بھئی جو بشرا بی بی ہیں اسی جیل میں ہیں, اور ایک ان کے مقدمے بھی ایک سے ہیں, اور شریک ملزم ہے ایک دوسرے کے ساتھ. تو ان کو اپنے شوہر کے ساتھ رہنے کی اجازت دینی چاہیے. یہ ایک بڑا غیر انسانی معاملہ ہے. پہلے نواز شریف صاحب جیل میں تھے, اور مریم بی بی جو تھیں وہ ان کو گرفتار کیا گیا ان کی آنکھوں کے سامنے, اور مریم بی بی کو اپنے باپ کے ساتھ رہنے کی اجازت نہیں تھی. اس وقت بھی ہمیں بڑی شقاوت نظر آتی تھی اس بات میں. اور ابھی جو بشرا بی بی ہیں, جب وہ بھی اسی جیل میں ہیں, اسی مقدمے میں شریک ہیں ملزم کے طور پر جو خان صاحب کے خلاف ہیں,
تو خان صاحب کو ان کے ساتھ رہنے کی اجازت ہونی چاہیے. میاں بیوی اکٹھے رہیں گے تو زیادہ ان کے وہ بھی ذرا آسودہ رہیں گے, اور ایک انسانیت کا تقاضا بھی یہ ہے نا. تو یہ کہاں کا انصاف ہے کہ آپ اس طریقے سے لوگوں کو تنگ کریں اور ان کے اعصاب پر یعنی چرکے لگائیں. تو یہ بات تو بشریٰ بی بی سے تو ملاقات نہ صرف ہونی چاہیے بلکہ اکٹھے ان کو رہنا چاہیے, اور یہی ایک انصاف کا تقاضا ہے. یہ بھی خبر آئی نا سر کہ بشریٰ بی بی کے آنے کے بعد سے وہ جو اخراجات ہیں وہ بھی بڑھ گئے ہیں, اور تقریباً 2 لاکھ روپے ماہانہ جو ہے خرچہ بڑھ گیا ہے خان صاحب کا کھانے پینے کا. 2 لاکھ ہو 4 لاکھ ہو, بشریٰ بی بی نے کوئی اپنے مطالبے پہ کہا ان کو جیل رکھا گیا. کیوں رکھا ہے جیل میں؟ ان کو ضمانت کروائے, ان کی باہر جانے دیں. ان کو حکومت کو کہنا چاہیے ان کی ضمانت کی جائے, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. یہ کیا بات ہے؟ آپ مقدمہ بھی قائم کریں, لوگوں کے لیے تکلیف کا باعث بھی بنے, ان کو جیل میں بھی رکھیں, پھر اس کے بعد اس طرح کی خبریں جاری کریں کہ اتنے پیسے لگ گئے اتنے پیسے لگ گئے. تو جتنے مرضی پیسے لگے, فیملی دے بشریٰ بی بی جو ہے وہ اپنی فرمائش پر جیل میں ہیں, اور خان صاحب جو ہے وہ اپنی فرمائش پہ جیل میں ہیں. جب آپ ان کے خرچے کا حساب کر رہے ہیں, آپ ان کو چھوڑیں, آزاد کریں ان کو, ان کو اپنا خود وہ اپنا خرچہ اٹھائیں گے. انہوں نے آپ سے کون سی درخواست کی ہے؟ تو یہ جو سرکاری اہلکار ہوتے ہیں یہ وہ اس طرح کی بےہودگی کی باتیں کرتے رہتے ہیں, اور ان کے جو سرپرست ہوتے ہیں وہ بھی ان کو اس طرح حوصلہ افزائی کرتے رہتے ہیں, لیکن بعد میں کیا ہوتا ہے, رسوائی کے علاوہ کچھ ہاتھ نہیں آتا. ٹھیک. اچھا سر, یہ جو انہوں نے بات کی ہے کہ خان صاحب نے کہا ہے کہ ایک اور خط جو ہے وہ چیف جسٹس کو لکھا جائے. اب ایک خط پہلے لکھ چکے ہیں 350 صفحات کا, کس کو؟ پھر اس کے بعد چیف جسٹس صاحب کو. بھائی ان کی مرضی ہے, جتنا مرضی خط لکھیں, قلم بھی ان کا ہے, سیاہی بھی ان کی ہے, کاغذ بھی ان کا ہے. چیف جسٹس کو ایک خط لکھیں, 2 لکھیں, 3 لکھیں, 4 لکھیں, لکھتے چلے جائیں, اور کسی کو اور کو لکھیں جس کو چاہیں لکھیں. یعنی قیدی جو ہے اس پر یہ تو پابندی نہیں ہے کہ وہ خط نہیں لکھے گا, خط لکھنے کی تو پابندی نہیں ہے. اس میں تو کوئی ایسا معاملہ, اصل بات یہ ہے کہ جیلوں کے اندر ایسا ماحول ہونا چاہیے کہ کوئی شکایت واقع نہ ہو. اب وہ جھوٹی شکایتیں بھی کر دیتے ہیں. یعنی عمران صاحب کو خود بھی ہنسی آئی کہ بھئی اب ان کے جیل میں وہ کہتے ہیں میں تو بڑا پرسکون ہوں, آرام سے رہ رہا ہوں. ان کے قد کاٹ کا تقاضا یہ ہے کہ وہ پرسکون طریقے سے رہیں. اب جو اس کے بارے میں طرح طرح کی باتیں اڑاتے ہیں وہ بھی ایک بیہودہ لوگ ہیں, اور وہ اپنا جیسا سمجھتے ہیں اپنے لیڈر کو بھی, وہ سمجھتے ہیں اس طرح سے کوئی ہمدردی بٹور لیں گے. بھائی ہمدردی جس کو آپ کے ساتھ ہونی ہے وہ ہونی ہے. تو اس طرح کی یہ اپنے جو فالوورز ہیں خان صاحب کے, ان کو بھی چاہیے کہ بے پرکی نہ اڑایا کریں, جو خاص طور پہ بیرون ملک بیٹھے ہیں. اور وہ فیصل چودھری صاحب بھی تو ہر وقت جب ملاقات نہیں ہوتی ایک ہنگامہ برپا کر دیتے ہیں. تو یہ ان کو بھی چاہیے ٹھہراؤ پیدا کریں, اور عمران خان صاحب کی شخصیت جو ہے اس پہ اپنے داغ نہ لگایا کریں اپنی اس طرح کی اونگی بونگی گفتگو سے. سر ایک چیز انہوں نے اور کہی سلمان اکرم اعجاز صاحب نے کہ جی جو یعنی کہ لوگ عمران خان نے لوگوں کی پارٹی میں واپسی کے لیے موقع دینے کا کہا ہے, اور فردن, لیکن ساتھ میں یہ جو ایک تاثر مل رہا ہے وہ یہی کہ شیر افضل مروت صاحب جو ہیں وہ تو سمجھ لیں فارغ, ان کی واپسی کا کوئی نکلے ہیں لوگ, ان کو موقع دینا چاہیے صفائی کا. وہ اپنا نقطہ نظر پیش کریں, اپنی پٹیشن دائر کریں. جب خان صاحب جو مانگ رہے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ بھئی فوجی عدالتوں میں مقدمے نہیں چلنے چاہیے اور سول عدالت میں چلنے چاہیے, پر ایک نیچے اپیل کا حق بھی ہونا چاہیے. تو پھر ان کو بھی تو اپیل کا حق ہونا چاہیے نا, جو ان کی اپنی پارٹی کے لوگ ہیں وہ اپنی پوزیشن واضح کر سکیں, یا اگر معذرت کا اظہار کر سکیں یا ندامت کا اظہار کر سکیں, اور آئندہ یقین دلائیں کہ ہم اپنی زبان کو قابو میں رکھیں گے. ایک ایشو جو بڑی کلیئرٹی کے ساتھ آپ بتا بھی چکے ہیں, وہ کیوں سمجھ میں نہیں آ رہا کہ وہی کہ 26ویں ترمیم پر جو لوگ جو نہیں آئے ان کو نکالنے کا, جو لوگ نہیں آئے انہوں نے پارٹی کو نقصان نہیں پہنچایا. صحیح, کیونکہ ان کا ووٹ نہ آ کر بھی انہوں نے ووٹ نہیں لیا. وہاں تو آنا تھا اور ووٹ دینا تھا. جو لوگ غیر حاضر رہے انہوں نے بھی ووٹ نہیں دیا, جو لوگ حاضر تھے انہوں نے بھی ووٹ نہیں دیا. پھر کس بات کا اعتراض ہے؟ پھر ان کو ادارے وجو کا نوٹس جاری کریں, وہ اپنا جواب دیں گے. ان کا ایک دلیل مضبوط ہے ان کے پاس, اپنا دفاع کر سکتے ہیں. تو جو پارٹیوں کے اندر بھی انصاف ہونا چاہیے, پارٹیوں سے باہر بھی انصاف ہونا چاہیے. تو تحریک انصاف کا تو تقاضا ہے نا کہ اپنے کارکنوں کو انصاف دے. تو ہماری جس طرح عدالتیں ہیں بعض اوقات تو وہ پھر اپنے ججوں کو انصاف نہیں دے پاتی. اب وہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں, اب ان کا معاملہ جو ہے
सुप्रीम कोर्ट में है। हाँ जी। होना चाहिए कि उसको प्रायोरिटी के तौर पर सुना जाए कि भाई आया वो हलफ के बगैर अपना काम जारी रख सकते हैं, और अगर जारी नहीं रख सकते तो फिर फौरी फैसला करें, समाअत करें, मुकदमा सुने, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने सुनना है तो वो सुने। जब आप चीजों को इल्तवा में डालेंगे तो फिर तो शिकायत भी पैदा होगी, सवालात भी पैदा होंगे, शुकूक व शुबात भी होंगे। तो भाई बात इसमें क्या है, बड़ा सीधे तरीके से बात है। एक नुक्ता पैदा हुआ है पहली दफा पाकिस्तान की तारीख में, और एक बेचैनी है सारे कानूनी हलकों में, वकला के हलकों में, जजों के हलकों में। उसको रफा कर दिया जाए, उसको सुन लिया जाए और सुनवाई उसकी हो जाए तो दुरुस्त है। पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आएगा तो जिसको कबूल होगा और जिसको नहीं कबूल होगा बस सारे इत्मीनान से बैठ जाएंगे। अभी तो आप देखें हाई कोर्ट ये जो मुख्तलिफ बार्स के इलेक्शन हो रहे हैं ना, जी जी, उनमें अपने हामिद खान साहब का ग्रुप जो है वो लीड ले रहा है। हाँ जी। और अगरचे मार्जिन कम है, करीबन बराबर वोट है, 10 15 20 वोटों के साथ जीत जाएगा, हार जाएगा, लेकिन फिर भी उनको एक सबकत हासिल है। हाँ जी। तो इससे भी आप देखें कि एक वसत वकीलों के अंदर भी एक अच्छी खासी तादाद, भारी तादाद ऐसी है जो इस सूरत हाल पर दिल गिरफ्ता है। और 26वीं तरमीम को लेके सर और वकील जो हैं, वकील हमारे निज़ाम अदल का हिस्सा है ना, जिस तरह जज हिस्सा है उसी तरह वकील हिस्सा है। तो वकील जो है उनके जो जज्बात हैं उनको भी देखना चाहिए। अब दरखास्तों को मार्ज़ इल्तवा में डालना तो इंसाफ नहीं है। तो मैं ख्याल लाहौर में जीत गए हामिद खान साहब के साथी, और इस्लामाबाद में भी जीत गए, और कहीं सर इस्लामाबाद से जो है वो तो पीटीआई के हिमायत याफ्ता जीते ना, वाजिद अली गिलानी साहब, हाँ जी। ठीक है, और सेक्रेटरी जनरल जो है वो आज़म तारड़ साहब का जो ग्रुप है उनके हिमायत याफ्ता मंजूर अहमद जज्जा साहब जो हैं वो जीते हैं। और हाई कोर्ट जो रावलपिंडी बार है वहाँ पर पीपल्स पार्टी के हिमायत याफ्ता एहसन हमीदुल्ला साहब जीते हैं, सदर बने, और सेक्रेटरी जनरल खलील अहमद अवान साहब जो कि PMLN के हिमायत याफ्ता हैं। इसी तरह जो सीनियर नायब सदर बने वो TLP के हिमायत याफ्ता। लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की अगर हम बात करें तो वहाँ पर आ गई ना, जी हाँ जी आ गई, बिल्कुल हाँ। आसमा जहांगीर ग्रुप के जो साकिब अकरम है वो नाकाम हो गए, और हामिद खान ग्रुप के मलिक आसिफ नसवाना वो वहाँ पर सदर मुंतखब हुए। और इसी तरह से जो है वो नायब सदर जो अब्दुल रहमान रांझा साहब कामयाब हुए। और हाई कोर्ट बार एसोसिएशन मुल्तान की अगर हम बात करें सर तो वहाँ पर जो उम्मीदवार कामयाब हुए अज़हर खान मुग़ल साहब, वो दिलचस्प बात यह है कि PTI, पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, उनको तीनों की जो है वो वहाँ पर हिमायत हासिल थी। सियासी बुनियादों पर इलेक्शन नहीं हुए, कई जगह सियासी बुनियादों पर इलेक्शन नहीं हुए, तो सियासत जो हमारे जो शख्सियत है उम्मीदवारों की उसका भी फर्क पड़ता है। लेकिन ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो जो हामिद खान ग्रुप है उसने एक री इमर्ज किया है। जी हाँ, यानी पहले तो सुप्रीम कोर्ट बार का इलेक्शन उन्हें हार दिया। जी हाँ सर, उसमें देखें 29 तारीख को वो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का इलेक्शन हुआ और 21 अक्टूबर को 26वीं तरमीम आई थी। तो मेरी आज जब बात हुई है कुछ लोगों से, उन्होंने कहा कि जी उस वक्त तो वो मुखालफत उस वक्त सामने नहीं आ रही थी उस तरह से। अब क्लैरिटी है वकला में कि जी 26वीं तरमीम जो है वो सही नहीं हुई है, तो अब इस वजह से यहाँ पर वकला एक तरफ खड़े हो गए। 26वीं तरमीम तो किया ना, पार्लियामेंट ने की है। अब अदालत जो है, अदालत से हम तवक्को क्यों लगाते हैं, अदालत को क्यों धकेलते हैं? अब यानी जो काम पार्लियामेंट में होना चाहिए वो पार्लियामेंट में होना चाहिए। तो हम तवक्को ये करते हैं, हमारे सियासतदान भी और हमारे जज भी जब पार्लियामेंट में कुछ नहीं कर सकते फिर अदालतों में आ जाते हैं, और अदालतों में सियासत होती है। जब सियासत जहां भी घुसेगी ना वो नुकसान होगा उन अदारों का। और सुप्रीम कोर्ट में 2 बार सियासत घुसी और उसके नतीजे में सुप्रीम कोर्ट का भी नुकसान हुआ और हमारा बहसियत मजबूई। तो अब ये जो 26वीं तरमीम है, अब सारे वकील उम्मीद लगाए बैठे हैं जो 26वीं तरमीम के मुखालिफ हैं कि भाई यहाँ अब सुप्रीम कोर्ट इसको फाड़ के फेंक दे। तो भाई बात तहरीक शुरू हो सकती है सर, कोई वकला तहरीक इन नताइज को देखते हुए कि कोई वकला तहरीक आगे जो है वो बन सकती है, वकालत तहरीक शामिल हो सकती है। भाई ये डिवाइडेड ओपिनियन है ना, वकला के अंदर भी ठीक है, 2 धड़े हैं, 10 वोट उसको ज्यादा मिल गए, 10 वोट उसको ज्यादा मिल गए, तो दो बराबर के ग्रुप हैं। एक आसमा जहांगीर से मंसूब है और एक हामिद खान साहब से मंसूब है। हामिद खान साहब की एक अपनी शान है और बड़ी आन बान है माशाल्लाह, और जो आसमा जहांगीर है उनका एक अपना तंतना और दबदबा था, उनसे जो जुड़े हुए लोग हैं उनकी अपनी एक साख है। तो असल बात यह है कि आप जो पार्लियामेंट का काम है वो पार्लियामेंट को करने दें, जो अदालतों का काम है वो अदालतों को करने दें। तो अदालतों ने
ہمارے ہم ماضی میں جو پارلیمنٹ کا کام سنبھالا ہے اور جو آئین کی منمانی تشریح کی ہے اور اس کے اندر جو پھر جو نقصانات اس کے ہوئے ہیں تو اس سے پھر مجموعی طور پر تو ہماری جمہوریت کو نقصان پہنچا ہے۔ سر دلچسپ بات یہ ہے، آخری بات چلتے چلتے، کہ جب وہ آپ کو یاد ہوگا جب ہوئے تھے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے، تو اس وقت حامد خان صاحب نے کہا تھا کہ جی دھونس دھاندلی ہوئی ہے، پیسہ چلا ہے، لیکن کیونکہ اس وقت ہار گئے تھے، لیکن ابھی کوئی دھاندلی وغیرہ کی جو ہے کوئی بات چیت نہیں ہوئی۔ حامد خان صاحب بھی جذباتی ہو گئے نا بھائی، بات یہ ہے کہ سیاستدانوں کی طرح باتیں نہیں کرنی چاہیے بھئی، ہار ہو جائے تو تسلیم کر لیں، اب کبھی ہار گئے کبھی جیت گئے تو ماشاءاللہ ان کا اپنا ان کی اپنی ساکھ ہے، ان کو اپنا وجود ہے، ہلکی باتیں ان کو زیب نہیں دیتی اور ایک دوسرے سے برداشت کریے تھوڑی ہے، جیسے آپ گتھم گتھا اسمبلی میں لوگ ہو رہے ہیں ویسے ہی وکیل بھی آپس میں ہو جائے تو کوئی اچھی بات تو نہیں۔ بالکل بالکل۔ اچھا سر، سانحہ 9 مئی، مگر یہ بات ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے اس کو یہ فیصلہ کرنا چاہیے اسلام آباد ہائی کورٹ کا۔ اچھا، ہاں، یہ 12 سینیورٹی والا جو مسئلہ ہے، پرائورٹی پہ کرنا چاہیے اور اس کو اندر لٹکایا نہ جائے اس معاملے کو کہ بھئی بالکل ہی ایک لوگ جو ہیں دل بجھ کے رہ جائیں۔ ٹھیک ہے۔ اچھا سر، جو یہ معاملہ تھا سانحہ 9 مئی، اس سلسلے میں آج پھر وہ انصار عباسی صاحب نے کہا ہے کہ جی جو رپورٹ آئی تھی نگران حکومت نے جو بنائی تھی، نگران حکومت نے ایک رپورٹ، سر اس کی کیا حیثیت کیا ہے؟ پہلے تو یہ کوئی حیثیت نہیں ہے اس کی، اب قانونی حیثیت تو کوئی نہیں ہے۔ اچھا، اور نگران حکومت بھی ختم ہو گئی، اب تو دوسری حکومت آ گئی، اس کو آئے ہوئے بھی 1 سال ہو گیا، تو اب آپ اس رپورٹ کو اٹھا کے کہاں بیٹھیں گے؟ پھر مقدمات بھی قائم ہو گئے۔ اب آپ دیکھیے شاہ محمود قریشی اور چودھری پرویز الہی جو تھے ان کا کوئی لینا دینا نہیں تھا سارے جھگڑے فساد سے، رپورٹ میں نہیں ہے ان کا نام ہوا، رپورٹ میں بھی ان کا ذکر نہیں تھا، لیکن کیا ہوا؟ پھر مقدمے ان پہ بھی قائم ہو گئے۔ چودھری پرویز الہی تو بیچارے گھر سے بیٹھے ہیں، دبکے ہوئے بیٹھے ہیں، صحت کے ہاتھوں مجبور ہیں، بیمار ہیں، اور وہ تو اپنی کوئی کسی سیاست میں حصہ نہیں لے رہے ایکٹیویٹی میں، مگر جو ہمارے شاہ محمود قریشی ہیں وہ جیل میں ہیں اور بس ان کو اپنی پارٹی بھی بھول گئی ہے۔ اور بھی اگر یہ رپورٹ کہتی ہے کہ ان کا کوئی اس میں دخل نہیں تھا، عمل دخل نہیں تھا، پھر آپ نے مقدمے کو قائم کیا، ابھی تک اندر کیوں ہے؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ جو رپورٹ ہے اب جن لوگوں کو ملزم قرار دیتی ہے، جن پہ الزام لگاتی ہے، یہ تو رپورٹ کوئی عدالتی کاروائی تو نہیں ہے نا، یہ عدالت کی رپورٹ نہیں ہے، کوئی عدالتی کمیشن قائم نہیں ہوا تھا، یہ تو ایک انتظامی رپورٹ تھی اور جن کو پیش کی گئی انہوں نے بھی کوڑے میں پھینک دی۔ اب دیکھیں کوڑے دان سے نکال کے ہمارے عباسی صاحب لے آئے اس کو، اب اس کی کیا اہمیت ہے؟ تو جب اس پہ عمل ہی کچھ نہیں ہوا، جب پھر سنوائی کوئی نہیں ہوئی، مقدمے آپ نے دھڑا دھڑ قائم کر دیے اور فیصلے ان کے ہو نہیں رہے، لوگ اندر ہیں۔ اب بیچاری وہ یاسمین راشد جو کینسر پیشنٹ ہے، دیکھیے اور کتنی بزرگ خاتون ہے، نہ ضمانت ہو رہی ہے، نہ مقدمہ چل رہا ہے، نہ کوئی فیصلہ ہو رہا ہے۔ محمود الرشید جو ہیں اب بزرگ سیاستدانوں میں شمار ہوتے ہیں نا بھائی، اب کیا عمر ہو گئی ان کی، اور سینیٹر اعجاز چودھری ان کو تو آپ سینٹ میں بھی پیش نہیں کر رہے۔ بالکل۔ تو اسی طرح گورنر چیمہ جو ہیں، تو جتنے بھی لوگ ہیں آپ ان کے ساتھ اپنے کیا ہے، ان کو بلیک ہول میں ڈال دیا، اور اس طرح پھر جب احتجاج ہوتا ہے پھر بیرون ملک بھی آوازیں بلند ہوتی ہیں، پھر ہمارے صدر عارف علوی جا کے وہاں کمپین چلاتے ہیں امریکہ میں، تو پھر غصہ آتا ہے رانا ثناء اللہ کو، کہتے ہیں ان کی پینشن بند کر دی جائے۔ تو بھئی اب آپ اس طرح کے کام تو نہ کریں نا پھر کہ عارف علوی کو بھی غصہ آ جائے اور امریکہ جا پہنچے اور وہاں دعائی دینے لگے۔ بریک لینی ہے سر مجھے، معذرت، بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد ہم واپس آتے ہیں۔ ویلکم بیک۔ شامی صاحب، صدر زرداری لاہور میں ہیں اور وہاں پر گورنر ہاؤس ان کی آمد ہوئی، ملاقات ہوئی موجودہ گورنر سے بھی اور ایک سابق سے بھی، مخدوم احمد محمود صاحب۔ ہاں جی، کیا چل رہا ہے؟ جو ہیں اس کے بعد اخبار نویسوں کو بھی بلایا تھا۔ جی ہاں، وہ بلایا، لیکن وہاں پر بات چیت نہیں کی زرداری صاحب نے۔ حسن رضا نے مجھے کہا تھا کہ میں جا رہا ہوں، اب انہوں نے کہا ہے کہ بس سلام علیکم ہوئی، بات چیت نہیں ہوئی، کوئی طبیعت خراب تھی۔ ہاں جی، پتہ نہیں وزیر اعلیٰ پنجاب سے بھی ملاقات ہوئی کہ نہیں ہوئی۔ تو وزیر اعلیٰ پنجاب کو بھی چاہیے کہ جب صدر مملکت تشریف لائیں وہ ان سے ملا کریں، ان کے کھانے پہ بلائیں، ان کے اعزاز میں کوئی استقبالیہ دیا کریں۔ اچھا، اندرونی کہانی سر کچھ سامنے آئی ہے ملاقات کی کہ جو پارلیمانی وفد ہے اس نے اور رہنماؤں نے آصف علی زرداری صاحب کے سامنے شکایات کے انبار لگا دیے۔ انبار تو ظاہر لگائیں گے نا، وہ تو پیپلز پارٹی والے تو پیدا ہی ہوئے انبار لگانے کے لیے ہوئے ہیں،
शिकायत के। अच्छा, लेकिन वो किससे लगाएं? उन्हीं से होंगी, लगाएंगे ना। तो वज़ीर आला पंजाब को चाहिए ना हाँ। सदर पाकिस्तान से भी अच्छे ताल्लुकात उस्तवार करें। अच्छा। और ये पीपल्स पार्टी वाले बेचारे जो हैं 2-4 तो हैं, इनके दिल पे भी हाथ रखें। अच्छा, और ये देखो आज जो राना सिकंदर हयात जो हैं वज़ीर तालीम हमारे पंजाब के, जी जी, वो 38 साल के हो गए, सालगिरह मनाई जा रही है, कहीं केक काटा जा रहा है लाहौर में। अच्छा, चलिए। मगर अब वो सरदार सिकंदर हयात, अब अच्छा आप तो बड़े बड़े लोग भी अच्छे खासे जो अपनी सालगिरह मनाते हैं, ये पीर ज़ियाउल हक नक्शबंदी साहब एक दिन वो भी केक काट रहे थे अपनी सालगिरह का। खुद नहीं मनाते सर, एक वो दिन तो हमारे खालिद शाह सूफी लोग साहब कहते हैं ना, वो भी काट रहे थे। फिर फर्रुख शहबाज वराज साहब हमारे माशाअल्लाह बड़े डील डॉल के अखबार नवीस हैं, वो भी काट। ये अब यानी ये पहले बच्चों का खेल था, अब बड़ों ने भी शुरू कर दिया। असल में आपके सर घर वाले बना देते ना, बच्चे हों वो कहते हैं जी हमने तो केक काटना है। चलिए अच्छा, अब ये तो सर राना साहब केक काटे हैं, लेकिन ये तो कह रहे थे कि जनाब ये जो बच्चे स्कूल से बाहर हैं उनका कुछ, मैं इनको स्कूल में लेके जाऊंगा, शिफ्टें शुरू करूंगा, दूसरी शिफ्ट होगी और फिर 2 शिफ्टें होंगी स्कूलों में, वो क्या हुआ? और स्कूलों के अंदर वो जो मिसिंग फैसिलिटीज हैं उनका क्या हुआ? क्या सारे स्कूलों में डेस्क आ गए, टॉयलेट बन गए, क्या उनके पंखे लग गए, बिजली आ गई? ये सारे ये काम भी तो करने हैं ना। तो राना साहब सालगिरह मनाएं, मगर ये काम भी करें ना, और फिर रिपोर्ट जारी करें ताकि हम उनकी तारीफ कर सकें। चलें सर, काम करने वाले जो है वो कर तो रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं। अच्छा, एक पंजाब आसिफ जा जी, हमारे जो टैक्स मुहतसिब है वफाकी, जी जी, अब ये टैक्स मुहतसिब का जो अदारा है ये इसको 25 साल हो गए। तो सिल्वर जुबली मनाई गई, सही, गवर्नर हाउस में तकरीब हुई। अच्छा, और गवर्नर साहब हमारे जो सलीम हैदर साहब हैं, जी हाँ, उन्होंने भी तारीफ की डॉक्टर आसिफ जा की, और हालांकि तो वो तो तारीफ कम ही करते हैं किसी की। अच्छा, कोई ना कोई कीड़ा डाल देते हैं और जेब से भी निकाल मुलाकातें देते भी हैं। उसी का नतीजा है सर। दोबारा उन्होंने कहा कि जनाब हमें 13,506 शिकायतें आई थी, जिनमें से 12,914 का फैसला हो गया, निपटा दी गई। अच्छा, और 94.7% यानी साइल जो हैं उनको मुतमईन कर दिया गया। सही। और 22 अरब रुपए से जायद रकम जो टैक्स देने वाले हैं उनको रिफंड कराई गई, वापस दिलाई गई। अच्छा, महकमा टैक्स से। अच्छा, बड़ी कारकर्दगी। और इमरान खान साहब ने जो कोई अच्छे काम किए ना अपने इख्तिदार में, उनमें एक ये भी था अच्छा, कि डॉक्टर आसिफ जा को वफाकी मुतसिब बराए टैक्स मुकर्रर कर दिया। ये सदका जारिया है। इसकी वजह से जो ठंडी हवा कुछ आ रही ना उनको, मैं ख्याल इसकी वजह से भी आ रही होगी। अच्छा, ठंडी हवाएं। अच्छा सर, एक तरफ तो हमने देखा कि लाहौर में वो 100 से ज़्यादा पुलिस एहलकार वो एक साथ बरतरफ कर दिए। वजह ये बताई कि जी वो जो चैंपियंस ट्रॉफी हो रही उसकी ड्यूटी पर नहीं आ रहे थे, तो एक साथ थक गए होंगे बेचारे दिन रात काम करके। ये तो देखे ना, आखिर 12-12 घंटे की ड्यूटी। घबराए क्यों ना गर्दशे मदाम से क्या दिल है, और इंसान हूँ प्याला और सागर नहीं हूँ मैं। ये पुलिस वाले बेचारे 24-24 घंटे 18 घंटे ड्यूटी देते हैं, फिर गायब भी हो जाते हैं। बात जो भी जिनके खिलाफ कार्रवाई हुई है उनको नोटिस देना चाहिए था, फिर कार्रवाई होनी चाहिए, जवाब तलबी तो होनी चाहिए ना। बिल्कुल, हमारा अगर कोई काम चोर है तो कार्रवाई भी होनी चाहिए। हाँ, चलें सर, एक काम हो रहा है और वो पंजाब हुकूमत कह रही है कि बड़े एक थ्रेट अलर्ट थे, इंडिया से भी प्रोपेगेंडा हो रहा था सर, लेकिन हमारे जो कानून नाफिज करने वाले अदारे हैं उन्होंने कमाल काम किया है, अपना फर्ज निभाया है, दाद भी देनी चाहिए। बिल्कुल, हम कोई बात नहीं, हम मेजबानी तो कर रहे हैं ना। हम जो आराम से सुकून से सोते हैं, तो ये बेचारे जो पुलिस वाले हैं, जो फौज वाले हैं, रेंजर्स वाले हैं, ये सारे हथेली पे रख के खड़े रहते हैं। ठीक सर, आखिरी में बस मैं पूछना चाह रहा हूँ, लास्ट मिनट है कि ये जो 100 साल पुराने हमारे जो कदीम कवानीन है उसको तब्दील करने चाहिए, मगर वसी तर मुशावरत के साथ। अच्छा, यानी अच्छी तब्दीली आए, ये नहीं कि पहले से भी बदतर हो जाए। अच्छा, अब ये ट्रैफिक रूल्स जो हैं, ट्रैफिक के कवानीन तो मौजूद है ना, नाफिज क्यों नहीं हो रहे? अब ये 5-5 बंदे मोटरसाइकिल पे कैसे चढ़े फिर रहे हैं, और लाइसेंस लिए बगैर डंपर और ट्रक चलाए जा रहे हैं, लाइसेंस उनको चेक करने वाला कोई नहीं है। तो अनगढ़ंत ड्राइवर हैं, बंदे मारते चले जा रहे हैं। कराची से डंपर चल रहे थे, आप लाहौर में भी पहुंच गए। तो भाई बात यह है, कानून नाफिज भी करना है, सिर्फ बदलना नहीं है। कानून जितने बदल रहे नाफिज नहीं करेंगे तो कोई तमाशा होगा। ठीक है, सड़कें जो हैं मौत के कुएं बन चुकी हैं, और टस से मस नहीं होता। ना कोई सुप्रीम कोर्ट नोटिस लेती है, ना वजीर आजम के माथे पे कोई यानी बल पड़ता है, ना वजीर आला हमारी, ना सिंध की, कोई नहीं। बस सब
چین کی بانسری بجا رہے ہیں اور ہم لاشیں اٹھا رہے ہیں, لوگ مرے جا رہے ہیں. چلیں سر دیکھ لیں گے آنے والے دنوں میں ایک سالہ کارکردگی کیا ہے, وہ رپورٹس تو آ رہی ہیں, کل بات کریں گے. اس پہ ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے ناظرین, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.